أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم پناہ مانگتا ہوں میں اللہ سے شیطان مردود کی شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے الحمد لله رب العالمين تمام تعریفیں اس اللہ کے لیے ہیں جو تمام جہانوں کا پالنے والا ہے الرحمن الرحيم بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے مالك يوم الدين مالک قیامت کے دن کا ہے إياك نعبد وإياك نستعين اے اللہ ہم آپ ہی کی عبادت کرتے ہیں اور آپ ہی سے ہم مدد طلب کرتے ہیں اهدنا الصراط المستقيم اے اللہ ہم کو سیدھے راستے پر چلا صراط الذين أنعمت عليهم ایسے لوگوں کے راستے پر چلا کہ جن لوگوں پر آپ کا انعام ہوا غير المغضوب عليهم ولا الضالين ایسے لوگوں کے راستے پر نہ چلا کہ جن لوگوں پر تیرا قہر اور غضب نازل ہوا تو دوستو یہ سورہ فاتحہ اور اس کا ترجمہ ہے یہ وہی سورہ فاتحہ ہے جس کو ہم اپنی نماز میں پڑھتے ہیں جو ہم سورہ فاتحہ اپنی نماز میں پڑھتے ہیں اس کا ترجمہ ہمیں پتہ ہونا چاہیے کہ ہم سورہ فاتحہ کے ذریعے اللہ سے کیا چاہ رہے ہیں اور اللہ سے کیا باتیں کر رہے ہیں بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ رب العالمین الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين